शाम का वक्त था। सूरज धीरे धीरे पहाड़ों के पीछे छुप रहा था और आसमान पर सुनहरी रोशनी बिखरी हुई थी। हवा में एक अजीब सी महक थी जो दिल को सुकून बख्शती थी। अली, एक नौजवान शायर, दरिया के किनारे बैठा अपनी नोटबुक में कुछ लिखने में मसरूफ़ था। वो अक्सर यहाँ आता था जहाँ खामोशी और कुदरत की खूबसूरती उसे अपनी शायरी के लिए इल्हाम देती थी। आज भी वो अल्फाज के समंदर में गुम था कि अचानक एक हल्की सी आवाज़ ने उसे चौंका दिया। ये शायरी आपकी है, ये शायरी आपकी है। अली ने नज़रें उठाईं तो एक लड़की को सामने पाया। वो सुर्ख दुपट्टे में मलबूस हवा के साथ खेलते अपने बालों को संवार रही थी। अली उसकी मासूमियत और खूबसूरती देखकर दम बखुद रह गया। चंद लम्हों तक वो कुछ न कह सका, जैसे उसके अल्फाज कहीं खो गए हों। फिर संभल कर बोला, जी ये चंद ख्यालात थे जो अल्फाज में ढालने की कोशिश कर रहा हूँ। लड़की मुस्कुराई। बहुत खूबसूरत ख्यालात हैं आपके। आपकी शायरी में एक अजीब सा सुकून है, जैसे दिल के ज़ख्मों पर मरहम रख देती हो। अली हैरत से उसे देखने लगा। आपने मेरी शायरी पढ़ी? हाँ, मैं अक्सर यहाँ आती हूँ और आपको लिखते देखती हूँ। आपके छोड़े हुए कागज़ कभी कभी हवा के साथ बहकर मेरे पास पहुँच जाते हैं। उसने शर्माते हुए जवाब दिया। अली के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। तो आप वो हैं जो मेरी शायरी की राजदार बन गई हैं। हाँ, लेकिन मैंने कभी आपसे बात करने की हिम्मत नहीं की। लड़की की नज़रें झुक गईं। वैसे आपका नाम क्या है? अली ने पूछा। महरीन ने मध्यम सी आवाज़ में कहा, जी मेरा नाम महरीन है। और यहीं से उनकी कहानी का आगाज़ हुआ। महरीन और अली अक्सर दरिया के किनारे मिलते, जहाँ वो शायरी, ख्वाबों और ज़िंदगी की बातें करते। महरीन अली की शायरी में अपना अक्स देखती थी और अली महरीन की मुस्कुराहट में अपनी तख्लीक़ात का मकसद। वक्त के साथ उनके दिल एक दूसरे के लिए धड़कने लगे। मोहब्बत उनके दरमियान एक पुल बन गई जो हर दुख, हर खुशी को बांटने के लिए तैयार था। जब एक दिन जब सूरज अपनी आखिरी किरणें बिखेर रहा था, अली ने महरीन के सामने एक सवाल रख दिया। महरीन, क्या तुम मेरी ज़िंदगी की कहानी का हमेशा के लिए हिस्सा बनोगी? महरीन की आंखों में खुशी के आंसू आ गए। वो मुस्कुराते हुए बोली, अली, तुम्हारी शायरी ने मेरे दिल को छू लिया है और तुम्हारे दिल ने मेरी रूह को। हाँ, मैं हमेशा के लिए तुम्हारी हूँ। और यूँ दरिया के किनारे शुरू होने वाली ये मोहब्बत की कहानी ज़िंदगी भर की खूबसूरत शायरी बन गई। अली और महरीन की मोहब्बत का ये नाजुक रिश्ता हर गुज़रते दिन के साथ मजबूत होता जा रहा था। दरिया के किनारे, फूलों के दरमियान और चांदनी रातों में वो एक दूसरे के ख्वाब बुनते। अली की शायरी अब पहले से ज़्यादा दिलकश हो गई थी, क्योंकि महरीन उसकी हर तख्लीक की रूह बन चुकी थी। एक शाम जब आसमान गुलाबी रंगों से सज रहा था, महरीन अली से बोली, अली, तुम्हारे अल्फाज में वो जादू है जो मेरे दिल को जीत लेता है। लेकिन क्या तुमने कभी सोचा है कि हमारे ख्वाब, हमारे जज्बात इस दुनिया की हकीकतों से लड़ पाएंगे? अली ने महरीन की आंखों में देखा और नर्म से लहजे में जवाब दिया, मोहब्बत दुनिया की सबसे बड़ी हकीकत है महरीन। अगर हम एक दूसरे का साथ दें तो दुनिया की कोई ताकत हमें जुदा नहीं कर सकती। लेकिन किस्मत का खेल हमेशा आसान नहीं होता। महरीन के वालिदैन ने उसकी शादी के लिए किसी और का इंतखाब कर लिया था। जब महरीन ने इस फैसले के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई तो घर में एक तूफ़ान बर्पा हो गया। वो मजबूर हो गई कि अली से कुछ दिन के लिए
دور رہے۔ علی جو مہرین کے بغیر ایک پل بھی نہیں گزار سکتا تھا، دریا کے کنارے اکیلا بیٹھا اس کا انتظار کرتا۔ اس کی شاعری میں اب اداسی چھلکنے لگی تھی۔ ایک دن علی نے مہرین کو خط لکھا: مہرین، زندگی کا ہر لمحہ تمہارے بغیر ادھورا لگتا ہے۔ تمہاری مسکراہٹ میری روشنی ہے اور تمہاری باتیں میری سانسیں۔ اگر تمہیں کبھی بھی میری محبت پر شک ہو تو بس یاد رکھنا، یہ دل ہمیشہ تمہارے لیے دھڑکتا رہے گا۔ تمہارا علی۔ مہرین نے وہ خط پڑھا اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس نے فیصلہ کیا کہ محبت کے اس امتحان کو ہارنا اس کے لیے ممکن نہیں۔ ایک رات چاندنی کے نیچے مہرین علی کے پاس آئی۔ اس کے ہاتھ میں اس کا ہاتھ تھا اور آنکھوں میں عزم۔ علی، میں نے سب کچھ سوچ لیا ہے۔ دنیا کی ہر زنجیر کو توڑ کر میں تمہارے ساتھ ہوں۔ ہم مل کر اپنی محبت کو حقیقت بنائیں گے۔ علی کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔ اس نے مہرین کا ہاتھ تھام کر کہا: مہرین، ہم اپنی کہانی کو ہمیشہ کے لیے امر بنا دیں گے۔ دنیا چاہے جتنی بھی کوشش کرے، ہماری محبت کو کبھی مٹا نہیں سکتی۔ اور پھر محبت کے ان دیوانوں نے ہر رکاوٹ کا سامنا کیا۔ ان کی محبت نے دنیا کے سامنے یہ ثابت کر دیا کہ اگر دل سچے ہوں تو محبت ہمیشہ فتح حاصل کرتی ہے۔ دریا کے کنارے آج بھی وہ جگہ ہے جہاں علی اور مہرین کی محبت کی داستان گونجتی ہے، اور ان کے الفاظ ہمیشہ کے لیے وقت کی لہروں میں زندہ ہیں۔ علی اور مہرین نے اپنی محبت کے سفر میں ہر آزمائش کو ہمت اور وفاداری سے پار کیا۔ مہرین اپنے گھر والوں کو اپنی محبت کی سچائی سمجھانے کی کوشش جاری رکھی۔ مہرین نے اپنے گھر والوں کو اپنی محبت کی سچائی سمجھانے کی کوشش جاری رکھی۔ وہ اپنی ماں کے پاس گئی، ان سے کہا: ماں، محبت دل کا فیصلہ ہوتا ہے جو خدا کی طرف سے دیا جاتا ہے۔ علی میری زندگی کی وہ روشنی ہے جس کے بغیر میرا وجود ادھورا ہے۔ براہ کرم میری خوشی کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ مہرین کی ماں جو نرم دل کی تھی اپنی بیٹی کی آنکھوں میں سچائی اور علی کے لیے بے حد محبت دیکھ کر پگھل گئی۔ انہوں نے مہرین کے والد کو راضی کیا اور جلد ہی علی کے خاندان سے بات کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ جب علی اور مہرین کے خاندان پہلی بار ملے تو ایک نئی امید کا آغاز ہوا۔ علی کے شائستہ انداز اور مہرین کی والدہ کے سمجھانے پر سب کو احساس ہوا کہ ان دونوں کی محبت صرف جذبات کا کھیل نہیں بلکہ ایک مقدس بندھن ہے۔ شادی کی تیاریاں شروع ہو گئی۔ وہ دن بھی آیا جب علی اور مہرین نے سب کے سامنے اپنی محبت کو ایک خوبصورت بندھن میں باندھ دیا۔ شادی کے دن علی نے مہرین کے لیے ایک خاص نظم لکھی جو اس نے سب کے سامنے پڑھی۔ وہ نظم ملاحظہ کیجیے: تم میری شاعری کی پہلی نظم ہو، تم میری روح کی پہلی دھڑکن ہو، تمہارے بغیر زندگی کا ہر لمحہ بے معنی تھا اور آج تم میری زندگی کی سب سے بڑی حقیقت ہو۔ مہرین کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔ علی نے جب اسے دلہن کے روپ میں دیکھا تو اس کے لبوں سے صرف یہی نکلا: تم خوابوں سے زیادہ حسین ہو، تم خوابوں سے زیادہ حسین ہو، تم خوابوں سے زیادہ حسین ہو۔ شادی کے بعد وہ دونوں اپنی زندگی کو محبت اور سکون کے ساتھ گزارنے لگے۔ علی نے اپنی شاعری کو اور مقبول بنایا اور مہرین اس کی حوصلہ افزائی کرتی رہی۔ دریا کے کنارے ان کی وہی جگہ اب ایک یادگار بن گئی جہاں ان کی کہانی کا آغاز ہوا تھا۔ محبت نے انہیں نہ صرف ایک دوسرے کا بلکہ خود کو بھی مکمل کر دیا تھا۔ ان کی کہانی نے دنیا کو یہ سکھایا کہ محبت اگر سچی ہو
تو ہر دیوار کو گرا سکتی ہے اور ہر دل کو جیت سکتی ہے۔ اور یوں علی اور مہرین نے اپنی زندگی کو ایک خوبصورت کہانی کے طور پر جیا، جس کا ہر باب محبت، قربانی اور خوشی سے بھرا تھا۔ محبت کبھی ختم نہیں ہوتی اگر دل سچے ہوں۔ تو پیارے سامعین، اگر ہماری یہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ایک پیارا سا کمنٹس کرنا، اور کمنٹس باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کرنا، اور اپنے دوست احباب سے لازمی شیئر کرنا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا۔ شکریہ۔